بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی, کیا حال ہیں آپ سب کے؟ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج میں بنانے لگی ہوں لچھا پراٹھا. ساری ٹپس اور ٹرکس آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کیسے یہ ٹیسٹی سا بنتا ہے, کس طرح سے کرسپی بنتا ہے اور کس طرح سے اس کے لچھے جو ہیں اس طرح سے کلیئر نظر آتے ہیں اور ہمیں ٹیسٹ دیتے ہیں. بسم اللہ کرتے ہیں, ریسیپی کی طرف آتے ہیں. ایک کلو میں نے لے لیا ہے وائٹ آٹا. اس میں ہم ڈالیں گے 3 ٹی اسپون پیسی ہوئی چینی کے. چینی میں نے گھر پر ہی پیس لیا, مطلب آئسنگ شوگر ہم ایڈ کریں گے. اور جناب ہم اس میں ایڈ کر دیں گے 1 ٹی اسپون نمک کا. اگر آپ کے پاس چینی نہ ہو تو آپ گلوکوز جو ہوتا ہے وہ بھی اس میں ایڈ کر سکتے ہیں. چینی میں نے اسی لیے ایڈ کی ہے کیونکہ یہ ہر ایک گھر میں موجود ہوتی ہے. اب ہم نارمل پانی لیں گے اور اپنی ڈو کو ریڈی کریں گے. ڈو کو ہم نے بہت زیادہ سافٹ نہیں بنانا ہے, ایک نارمل سی ہم ڈو ریڈی کریں گے. دیکھیں اس ٹائم پر تقریباً میری ڈو جو ہے کافی حد تک ریڈی ہو چکی ہے. اب میں اس میں ڈال دوں گی 2 ٹیبل اسپون گھی. گھی ڈالنے سے ہمارے پراٹھے جو ہیں بہت زیادہ کرسپی بنتے ہیں, اسی لیے آپ کوشش کیا کریں کہ آپ گھی کو ایڈ کریں. جب آٹا گوندھنے کے بالکل قریب آ جائے اس ٹائم پر ہم اس میں گھی ایڈ کریں گے. دوبارہ سے 2 سے 3 منٹ کے لیے گوندھ لیں گے. آپ دیکھ رہے ہو کہ آٹا جو ہے میرا ریڈی ہو چکا ہے, بٹ اسے 10 سے 15 منٹ کے لیے ہم نے ریسٹ پر چھوڑ دینا ہے. 10 سے 15 منٹ کے بعد میں دوبارہ سے اسے گوندھوں گی, کم از کم 2 سے 3 منٹ کے لیے. آٹے کو جب ہم دوبارہ گونتے ہیں اسے ہمارا پراٹھا بالکل بھی نہیں پھٹتا ہے اور بہت زیادہ اچھی ہماری روٹی ہو پراٹھا ہو بہت زیادہ اچھا بنتا ہے. یہ دیکھیں میں نے آٹے کو گون لیا ہے دوبارہ سے اور اب ہم نے مناسب سائز کے پیڑے بنا لینے ہیں. 1 کلو تقریباً میرا آٹا ہے, اسی حساب سے ہمارے پیڑے جو ہیں تقریباً 8 سے 9 پیڑے ہمارے 9 سے 10 تقریباً ریڈی ہو جائیں گے. آپ اگر بڑے پیڑے بنائیں گے تھوڑے آپ کے پراٹھے بنیں گے. یہ دیکھیں اس طرح سے میں نے پیڑے جو ہیں بنا لینے ہیں. سارے پیڑے ایک ٹائم پر میں ریڈی کر کے رکھ دوں گی. اب جناب ہم نے ان کی لیئرز بنانی ہے کہ کیسے اس میں لچھے آئیں گے. یہ دیکھیں میں نے جہاں پر رولنگ بورڈ جو ہے یہاں پر بھی آئل لگا دیا ہے. اب سمپلی ہم نے روٹی کو اس طرح سے بیل لینا ہے. بہت زیادہ کوشش کریں گے ہماری روٹی باریک سی اس ٹائم پر بیلی جائے, لیکن ہم نے اتنی ٹینشن نہیں لینی ہے کہ روٹی ہماری گول ہے یا کس شیپ میں ہے. مطلب کسی بھی شیپ میں آپ روٹی کو بیل سکتے ہیں. روٹی میں نے باریک سی بنا لی ہے. اس کے اوپر تقریباً ہم نے 1 ٹی اسپون گھی کا ایڈ کریں گے کیونکہ گھی ڈالنے سے ہمارے جو پراٹھے ہیں بہت زیادہ کرسپی بنتے ہیں. اب ہم نے اس کے اوپر آٹا ڈال دینا ہے. آٹا ڈالنے سے یہ ہوتا ہے کہ یہ جب پکتا ہے نا تو ہمارے آٹا جب اچھے سے پک جاتا ہے تو لیئرس بہت زیادہ اچھی نظر آتی ہے. اب ہم نے اس طرح سے اس کی کٹنگ کر دینی ہے. اس طرح سے باریک باریک سے ہم کٹنگ کریں گے اور جناب اس طرح سے ہم نے اسے جوڑتے جانا ہے. یہ دیکھیں اس طرح سے ہم نے فولڈ کرنا سٹارٹ کر دینا ہے. بہت ہی ایزیلی فولڈ ہو جاتے ہیں. سارے سٹیپ کو آپ فالو کیجئے گا تاکہ آپ کے پراٹھے میرے پراٹھوں سے کہیں زیادہ اچھے بنے. یہ دیکھیں میں نے تقریباً سارے جوڑ دیے ہیں. اب اسی طرح ہم پکڑیں گے اور سمپلی ہم نے جیسے سمپل پیڑا بناتے ہیں ویسے ہم نے اسے جوڑ دینا ہے اور کچھ دیر کے لیے اسے ریسٹ پر چھوڑیں گے. پھر ہی ہمارے پراٹھوں کا رزلٹ اچھا آئے گا. 1 بائی 1 ہم نے سارے پراٹھے جو ہیں اسی طرح سے ریڈی کرتے جانا ہے. اچھا جناب اگر آپ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو اچھی لگے لائک لازمی کیا کریں اور مجھے اچھے اچھے کمنٹس بھی آپ لازمی دیا کریں. اس کے علاوہ یہ کہ اچھی ریسیپیز جو ہوتی ہیں فیملی فرینڈس کے ساتھ شیئر کریں کیونکہ اچھی ریسیپی کو فیملی فرینڈس کے ساتھ شیئر کرنا بھی ایک صدقہ جاریہ ہے. اور جناب یہ دیکھیں اسی طرح سے میں نے سارے پراٹھے جو ہے بنا لینے ہیں. میں دوبارہ سے ایک اور پراٹھا آپ کو دکھا رہی ہوں کہ آپ کو سمجھ آ جائے کس طرح سے ہم نے اس کی شیپ کو جوڑنا ہے. یہ آپ کو فیل ہو رہا ہوگا کہ اچھے سے نہیں ہمارا پیڑا بن رہا ہے, بٹ تھوڑی دیر تک یہ بہت ہی اچھا سا سیٹ ہو جائے گا. ایک ٹائم میں ہم نے سارے پیڑے ریڈی کر لیے. جو سب سے پہلے ہم نے پیڑا بنایا تھا اس پیڑے کو ہم پکڑیں گے اور اب ہم نے بیلن کی مدد سے نہیں اسے بیلنا ہے, سمپلی ہاتھوں کے ساتھ اس طرح سے دبا کر ایک مناسب سے سائز کی ہم نے روٹی بنا لینی ہے. پراٹھا جو ہوتا ہے اس کی روٹی ہم نے زیادہ باریک نہیں کرنی ہے, ہلکی ہلکی موٹی. یہ موٹے جب ہوتے ہیں تو وہی پراٹھے زیادہ اچھے لگتے ہیں. یہ دیکھیں میں نے توے کو ہلکا گرم کیا ہوا تھا, فل ابھی گرم نہیں کیا تھا. جیسے ہی ہمیں لگے کہ ایک سائڈ کا کلر چینج ہو گیا ہے تو ہم نے جناب اس کی سائڈ کو چینج کرنا ہے. برش کے ساتھ ہم اس پر گھی لگائیں گے کیونکہ اگر ہم بہت زیادہ گھی لگاتے ہیں تو یہ پراٹھے جو اپنے اندر بہت زیادہ گھی جذب کر لیتے ہیں. اسی لیے میں برش کے ساتھ لگا رہی ہوں تاکہ گھی کا کم یوز ہو. اور یہ دیکھیں جیسے ہی آپ کو لگے کہ ایک سائڈ کا کلر پیارا سا ہو گیا تو آپ نے 1 بائی 1 اس کی سائڈ جو ہے چینج کرتی جانی ہے. آپ ایک سائڈ سے چمٹا میں نے لیا ہوا ہے, ایک سائڈ سے میں اسپیچولا کی مدد سے اسے دباؤں گی تو اس کی لیئرز بہت زیادہ اچھی ہو جائیں گی. ہوپ کہ آج کی میری ریسیپی آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں, یہ آپ کی طرف سے مجھے انعام ہے, مجھے اپریشیٹ ملتا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں پراٹھا کس قدر ٹیسٹی ریڈی ہوا ہے. اس کی ایک ایک لیئرز علیحدہ ہیں. آپ اسے بارش کے موسم میں کھائیں, انجوائے کریں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.